السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم سب کا یہاں جمع ہونا اس لیے ہوا ہے کہ ہم 26 جنوری کی خوشی منائیں، جمہوریت کی خوشی منائیں، اور کیوں نہ منائیں، یہی وہ تاریخ ہے جس تاریخ پہ فرنگی قوانین سے ہمیں چھٹکارا ملا۔ یہ 26 جنوری 1950 عیسوی کا دن تھا جب ہمیں اپنا ہندوستانی دستور نصیب ہوا۔ بالک لڈو کے سم پورے تال میں ہے اس کے لیے لڈو سر۔ یہ بار ہمیں جمہوریت نصیب ہوئی تھی، یوم جمہوریہ کے موقع پر ہم اس بات کا اعتراف کرتے ہوئے خوشی محسوس کرتے ہیں کہ ہم جمہوری ملک کے شہری ہیں، ہندوستان کے شہری ہیں۔ سامعین کرام، جمہوریت کا مطلب ہے لوگوں کی حکمرانی، عوام کی آزادی، ہر مذہب ہر مسلک کی آزادی، سب کی رائے کی آزادی۔ لیکن افسوس، یہ ہندوستانی جمہوریت گنگا جمنی تہذیب ہے۔ گزشتہ چند برسوں سے یہاں کی جمہوریت تابدار ہو رہی ہے، لوگوں کی آزادی رائے کو چھینا جا رہا ہے، ظالمانہ قوانین پر مسلط کیے جا رہے ہیں، ہمارے شاندار جمہوریت کو پامال کیا جا رہا ہے، ہمارے لوگوں کو مسلط کیے جا رہے ہیں۔ حالانکہ ہم نے اس ملک کو کنجی گھر سے سینچا، ہم نے اس ملک کو خوبصورتی اور رانائی بخشی، اور آج ہم کو یہاں کی جمہوریت سے بے دخل کیا جا رہا ہے، ہمارے اوپر مظالم کے پہاڑ توڑے جاتے ہیں۔ لیکن جمہوریت کو تار تار کرنے والوں، تم تاریخ پا کر دیکھو، تم اتہاس کو رات رکھ کر دیکھو، جس قوم کو تم نے نشانہ بنایا ہے، جمہوریت بھی تم ایسی قوم کی قربانی سے ملی، حکومت بھی تم ایسی قوم کی قربانی سے ملی ہے۔ ہمارا رب یہاں کے ذرے ذرے میں شامل ہے، ہماری تاریخ کے بغیر ہندوستان کی تاریخ ناقص ہے۔ یہ جمہوری ملک کی حکومتیں ہمارے شرعی قوانین پر روک لگاتی ہیں، کبھی ہمیں شہریت سے محروم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ حضرات گرامی، ہندوستان کی جمہوریت میں زہر بولا جا رہا ہے، کبھی ہماری مساجد کو چھین کر، کبھی 3 طلاق کا بل پاس کرا کر، کبھی CAB، کبھی NRC کے ذریعے ہمیں ملک بدل کرنے کی ناپاک کوشش کی جاتی ہے۔ اس حکومت کو عوام نے اثر قدر بنایا، اسی کو نشانہ بنایا جاتا ہے، اسی سے قیادت، اسی سے ہندوستانیوں کا ثبوت مانگا جاتا ہے۔ میں کہتا ہوں ان ظالم حکمرانوں سے کہ اگر تم غلام اور ہندوستانیوں کی شہرت بن سکے تو شک کتنا پٹا نہیں ہماری ووٹوں کو واپس کیا جائے۔ ارے ظالمو، 500 سال پرانے کا آزاد ٹھکانے پر بابری مسجد ہمیں نہ سکی تو 50 سال کے آزاد پر شہادت کیسے مل سکتی ہے؟ یہ کوئی کمانا ہے؟ ہم نے اور ہمارے بزرگوں نے اس کو اپنا لہو دے کر آزاد کرایا ہے۔ یہ جمہوریت انہیں کی دین ہے، ہم ان کی قربانیوں کے طرح پامال نہیں ہونے دیں گے، ہم گاندھی اور کلام کے طور پر چکر چور نہیں ہونے دیں گے۔ ہم ہندوستان کے کسی شہری، چاہے ہندو ہو، مسلم ہو، چاہے کوئی عیسائی یا ان کے علاوہ، ہم کسی کے ساتھ ظلم نہیں ہونے دیں گے۔ اگر اس ملک کی جمہوریت کو بچانے کے لیے ہمیں ایک بار پھر سب کچھ قربان کرنا پڑے گا تو کریں گے۔ مہمانوں نے بھی بتایا، آج ہم یہ عرض کرتے ہیں کہ ہمارے یہ ملک ہم کو جان سے پیارا ہے، اگر یہ جان مانگے گا تو جان دیں گے، اگر یہ مال مانگے گا تو مال دیں گے، لیکن ہم اپنی جمہوریت کو سامان نہیں ہونے دیں گے۔ ہندوستان جمہوریت۔ اعلان ہمارا کل ہی تھا۔